सफीर पाकिस्तान, आपके जज्बों का तर्जुमान। वतन से दूर, वतन की आवाज और आपकी पहचान। सफीर पाकिस्तान, हर जगह हर पल आपका अपना सफीर पाकिस्तान नजर आता है। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, आपका मेज़बान वक़ार अली ख़ान प्रोग्राम सफ़ीर पाकिस्तान के साथ हाज़िर खिदमत है। कहिए कैसे मिजाज हैं। मुझे उम्मीद है कि आप सफ़ीर पाकिस्तान पाबंदी से, मोहब्बत से, प्यार से देख रहे होंगे। 12 रबीउल का महीना आ चुका है। माशाल्लाह हर जगह बरकत ही बरकत है, नूर है, और लोग बड़े मोहब्बत से, प्यार से जश्न मना रहे हैं। विलादत नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की पैदाइश का दिन है ये, और पूरे महीने लोग मिलाद करते हैं, दुरूद भेजते हैं, और जगह जगह पे पूरे अमेरिका के अंदर बहुत ही अक़ीदत के साथ ये जश्न ईद मिलादुन नबी जो है सेलिब्रेट कर रहे हैं लोग, और LA में भी सेलिब्रेट किया गया है मुख्तलिफ़ जगहों पे। अगर आपके पास ऐसी कोई रिपोर्ट है कि आप जश्न ईद मिलादुन नबी कर रहे हैं और उसको सेलिब्रेट कर रहे हैं, तो उसकी रिपोर्ट्स या फ़ोटोग्राफ्स या वीडियो जो भी है हमें ज़रूर भेजें ताकि हम उसको सफ़ीर पाकिस्तान में दिखा सकें। और मैंने पहले भी कहा है कि आपकी कोई भी रिपोर्ट्स हो, स्लाइड शो हो, फ़ोटोग्राफ्स हो, तो हमें ज़रूर रवाना कीजिए। नाज़रीन, आज एक और मुलाकात, एक और इंट्रोडक्शन न्यूयॉर्क से। न्यूयॉर्क से माशाल्लाह काफ़ी लोग आ रहे हैं मंज़र आम पर। और पिछले हफ्ते मैं जब न्यूयॉर्क गया था अपना की मीटिंग में, तो उस ट्रिप में मेरी जनाब एहतशाम रज़ा काज़मी साहब से मुलाकात हुई, जो अरसे दराज से बिज़नेस से मुंसलिक हैं और कई ट्रेड और इंडस्ट्री से मुंसलिक रहे, कई उन्होंने जॉब्स भी की। डेफिनेटली एक कहते हैं ना ड्रीम अमेरिका में जो लोग आते हैं और किस तरह से अपनी ज़िंदगी का आगाज़ करते हैं, तो वो भी उसकी एक ज़िंदा मिसाल है, एक तस्वीर है पूरी। और मैं समझता हूँ कि एहतशाम रज़ा काज़मी ने अपने शोबे में, अपने ट्रेड में काफ़ी तरक्की की, बड़ा आला मुकाम हासिल किया, बड़ा नाम पैदा किया। और मेरी उनसे मुलाकात हुई थी तो हमने उनसे तफसीली बातचीत की है। उनके साहबजादे भी उनके साथ अब बिज़नेस में शामिल हो गए हैं, तो उनसे भी छोटी एक बातचीत हुई है। एहतशाम रज़ा काज़मी जो है उनका ताल्लुक़ कराची से है, और IBA से उन्होंने MBA किया, और फिर अमेरिका जो है वो आ गए यहाँ पे, और अब उसको अपना घर बना लिया, और यहाँ बेइंतहा मेहनत की। आपको पता है न्यूयॉर्क में मेहनत करना आसान नहीं होती है, बड़ा सख्त वेदर होता है, लेकिन ही मेड इट, और वो एक डेफिनेटली एग्ज़ाम्पल है उन लोगों के लिए जो वाकई कुछ करना चाहते हैं। तो आइए आज मुलाकात कराता हूँ आपकी जनाब एहतशाम रज़ा काज़मी साहब से, चेयरमैन एंड CEO PTC न्यूयॉर्क। नाज़रीन, मैं ये यहाँ अर्ज़ करता चलूँ कि जनाब एहतशाम रज़ा काज़मी साहब ने एक अरबिक एंड इंग्लिश कैलकुलेटर भी ईजाद किया था, जिसमें उन्होंने काफ़ी रिसर्च एंड डेवलपमेंट की और उसको कामयाबी से ईजाद किया, और उसको सऊदी अरब भी उन्होंने भेजा। और ये इनकी एक अचीवमेंट थी, इनकी डेवलपमेंट थी, जिस पर हमेशा ये प्राउड करते हैं। इसके अलावा ये एक बहुत अच्छे नोहा ख्वां भी हैं, मरसिया गो भी हैं, एक शायर भी हैं, कालम निगार भी हैं। नाज़रीन, आज मैं अपने शहर से बहुत दूर न्यूयॉर्क में मौजूद हूँ, और न्यूयॉर्क एक आइलैंड है, स्टेटन आइलैंड, और जहाँ पे एक बहुत बड़ी पाकिस्तानियों की आबादी यहाँ पे मौजूद है, और जो सब तकरीबन प्रोफेशनल लोग हैं यहाँ पे। और मेरी आज मुलाकात हो रही है जनाब एहतशाम रज़ा काज़मी साहब से, और बाय प्रोफेशन ही इज़ डेफिनेटली बिजनेस डिग्री है इनके पास, और CEO एंड चेयरमैन है ये PTC के। और एक इदारा है PTC जो मेडिकल ट्रांसक्रिप्शन का काम करती है, और बड़ी कंपनी है ये माशाल्लाह। और इनका 90% बिजनेस जो है वो अमेरिकन हॉस्पिटल के साथ है और डॉक्टर्स के साथ है, बहुत कामयाबी से कर रहे हैं। लेकिन रिसेंटली इन्होंने एक और न्यू बिज़नेस लॉन्च किया है, रेट्रो फिटनेस, एंड टोटली न्यू कॉन्सेप्ट, न्यू आइडिया टू मेक यू हेल्थी एंड फिट। और इसके अलावा डेफिनेटली बहुत अच्छे नोहा ख्वां हैं, सोस ख्वां भी हैं, और शेर अदब से भी दिलचस्पी है, कालम निगार भी हैं। तो आज इससे तफसील से बातचीत होगी, मुझे उम्मीद है कि आपकी इनकी बातों से मुस्तफ़ीद होंगे। जी
السلام علیکم رضا صاحب، کیسے ہیں؟ وعلیکم السلام. بہت بہت شکریہ وقار صاحب، آپ اتنی دور سے تشریف لائے. خیریت سے ہیں آپ؟ جی الحمدللہ، اللہ کا شکر ہے بہت بہت. مولا کرم. سب سے پہلے تو شکریہ کہ آپ نے وقت دیا اور ہمیں ٹائم دیا کہ ہم آپ سے بات چیت کریں. اور جب سے میری ٹیلیفون پہ آپ سے بات چیت ہو رہی تھی تو لگ رہا تھا کہ آپ سے بات چیت کرنے میں مزہ آئے گا. اور آپ کی محبت ہے، ذرا نوازی ہے آپ کی. جی جی، تو سب سے پہلے ڈیفینیٹلی ہماری خواہش ہوتی ہے کہ ہمارے ناظرین کو آپ بتائیں اپنے بارے میں ڈیٹیل کے ساتھ کہ آپ نے کہاں سے تعلیم حاصل کی اور کب امریکہ آئے اور بریفلی کس طریقے سے آپ یہاں تک پہنچے. وقار بعد صاحب، پھر میں آپ سے دوسرے سوال کروں گا. تو میں آپ کے ساتھ. وقار صاحب، میں 1972 کی 30 دسمبر کو کراچی سے نکلا تھا اور 2 جنوری 1973 میں نیو یارک آیا تھا. میں 2 جنوری 1973 کو نیو یارک آیا تھا. پاکستان سے میرا تعلق کراچی سے ہے. کراچی میں میری بچپن اور نوجوانی گزری. میں نے گورنمنٹ اسکول کلیٹن روڈ سے تو ہائی اسکول پاس کیا تھا. وہاں پر ہم مارکت الارا ٹیچر ہوا کرتے تھے. اس زمانے میں ٹیچنگ کا اسٹینڈرڈز بہت ہائی تھے اور استادوں کی ڈیڈیکیشن بے انتہا تھی. مجھے انگریزی زبان ایک مشہور استاد تھے اس زمانے کے، نجم الحسن صاحب نے پڑھائی تھی. اس زمانے میں ہمارے یہاں میٹرک میں ایک رینن مارٹن کی گرامر کی پوری کتاب پڑھنی ہوتی تھی. پھر انٹرمیڈیٹ اور بی ایس سی میں نے اسلامیہ سائنس کالج سے کیا اور اسلامیہ سائنس کالج کے 4 سال میری زندگی کا اہم ترین سرمایہ میں ان کو آج بھی سمجھتا ہوں، کیونکہ وہاں جو کچھ میں نے سیکھا وہ میرے ہمیشہ زندگی میں کام آیا. وہاں میں طالب علموں کی سیاست میں داخل ہو گیا تھا. بزم ادب کا جنرل سیکرٹری رہا، اسلامیہ کالج اسٹوڈنٹس یونین کا جنرل سیکرٹری رہا. پھر اس کے بعد میں انسٹیٹیوٹ آف بزنس ایڈمنسٹریشن، جس کو IBA کہتے ہیں، وہاں سے میں نے MBA کیا. اور کراچی یونیورسٹی کے اندر جو پہلا بیچ شروع ہوا تھا، اس سے پہلے کنڈا والا بلڈنگ میں ہوا کرتا تھا. جب کراچی یونیورسٹی میں کیمپس شفٹ ہوا تو اس پہلے بیچ میں سے میں تھا اور میں نے وہاں سے MBA کیا. MBA کرنے کے بعد 2-3 سال ملازمت کی اور کیونکہ سیاست میں میرے خون میں شامل ہو گئی تھی تو میں نے وہاں 70 کا جو الیکشن تھا اس میں کمال اصفر صاحب کو الیکشن بھی لڑوایا تھا. پھر کچھ اس طرح وہاں سیاسی ماحول ہو گیا کہ لسانی گفتگو، لسانی تقسیم آ گئی. اس سے کچھ ایسا دل ٹوٹا کہ میں یہاں پر کوچ کر گیا امریکہ. لسانی جو وہاں پر تقسیم ہوئی اور اردو کے اوپر جو وہاں جھگڑا ہوا، اس سے میرا دل بے انتہا ٹوٹا. اس زمانے میں وہاں حبیب بینک میں ایریا آفیسر تھا، صدر ایریا کا. 24 برانچز میرے پاس تھیں، حالانکہ میری عمر 23-24 سال ہی تھی صرف. لیکن MBA کی ڈگری کی وجہ سے سب کچھ یہ ہوا. بہت سارے لوگ کچھ وہاں رہ گئے واپس، جیسے حسین لوائے آج کل سمٹ بینک کے پریزیڈنٹ ہیں، وہ میرے کلاس فیلو ہیں. بشیر احمد صاحب برجر کے مینیجنگ ڈائریکٹر ہیں، وہ میرے کلاس فیلو ہیں. طارق کرمانی صاحب PI سے اب ہٹا دیے گئے، اس سے پہلے آئل کمپنی میں، آئل ریفائنری میں تھے، وہ PI کے چیئرمین تھے، وہ میرے کلاس فیلو تھے. میں نے شوکت عزیز صاحب کے ساتھ بھی ایک سیمسٹر پڑھا. میرا آخری سیمسٹر تھا، ان کا پہلا سیمسٹر تھا. وہاں جو لوگ رہ گئے انہوں نے خاصی ترقی کی اور میں امریکہ آ گیا. یہاں آ کے میں نے بھی ترقی، الحمدللہ، اللہ بہت میرے اوپر مہربان رہا. لیکن وہ محنت جو یہاں کی ہے اور جو کر رہے ہیں اور جو کرتے رہیں گے، وہ پاکستانی تو نہیں کر پاتے جو پاکستان میں رہ جاتے ہیں. تو بہرحال میں 73 میں یہاں جنوری میں آ گیا اور یہاں کے اس وقت بڑے مسائل کا شکار تھا. بڑی مشکل سے زندگی جو شروع کی وہ بالکل لوئسٹ پاسبل لیول سے جو یہاں ہوتی ہے وہاں سے شروع کی. لیکن الحمدللہ اللہ ہیز بین کائنڈ. میں نے یہاں نیو یارک لائف انشورنس کے ساتھ کام کیا. اس میں میں $1 ملین راؤنڈ ٹیبل کا ممبر تھا، جس کے اندر میری 1976 میں نیو یارک ٹائمز میں تصویر بھی چھپی تھی، سلیکٹڈ ٹاپ موسٹ ان کے پروڈیوسر. اس کے بعد میں نے میتھیو بینڈر کے ساتھ کام کیا، ان کا سیلز مینیجر تھا، لا بک پبلشنگ ہاؤس تھا. پھر 80s میں 2 سال کے لیے میں سعودی عرب یہاں سے ایک پروجیکٹ پر چلا گیا تھا.
پروجیکٹ مینیجر ہو کر کنگ خالد ملٹری اکیڈمی ریاض میں بن رہی تھی. وقار خان صاحب میں سیٹ بیک تو میں کہہ سکتا ہوں کہ سیٹ بیک ہوئی تھی فائنینشیل, لیکن میں ڈس ہارٹن نہیں ہوا تھا. میں آج بھی اس بات پہ بڑا فخر محسوس کرتا ہوں کہ میں نے ایک کارنامہ کیا. اس کے بعد میں تلاش میں تھا کہ کیا کروں, تو میں نے لیدر جیکٹس بنانے کی بزنس شروع کی. کیونکہ آپ نیو یارک میں آپ نے دیکھا ہے کولڈ ویدر ہے, جی, اس کی ڈیمانڈ ہے, جی, ہائی پرائس ہے, تو آپ نے اس کو ہائی پرائس تو اتنی امپورٹنٹ نہیں تھی, لیکن لیدر فیشن میں تھا اس زمانے میں. اچھا 80s میں, مڈ 80s میں لیدر فیشن میں تھا, اور لیدر بہت ہاٹ تھا, اور ایک خاص قسم کی جیکٹ بنا کرتی تھی جس کو موٹر سائیکل جیکٹ کہا کرتے تھے. تو وہ اس کا ہمیں ایک آرڈر ملا, تو اس کے لیے میں نے ایکسپلور کیا. تو میں انفارچونیٹلی اس کو پاکستان سے اس وقت نہیں بنوا سکا. بعد میں حالانکہ میں نے بنوایا اس کو 8-9 سال کے بعد. تو میں کلکتہ وغیرہ گیا, وہاں میرے کانٹیکٹس ہوئے. تو کلکتہ میں لیدر, انڈیا کی سب سے بڑی لیدر انڈسٹری کلکتہ میں ہے. کینیڈا میں جی, لیدر ٹیننگ جو ہے جو وہ سب سے بڑی کلکتہ میں ہے. ویسے مدراس میں بھی ٹیننگ ہے اور کانپور میں بھی ٹیننگ ہے. کانپور میں ٹیننگ ڈفرینٹ سیڈلز وغیرہ کے لیے ہے, اور مدراس میں جو ٹیننگ ہے وہ گوٹ وغیرہ کے لیدر کی ہے. جو کاؤ کا لیدر ہے اور بفلو کا, وہ 99% کا جو ہے کلکتہ میں ٹین ہوا کرتا تھا. کلکتہ میں ہے کاؤ لیدر, جی, کاؤ اینڈ بفلو, بفلو, جی, اور تھوڑا گوٹ بھی ہے. لیکن کانپور میں کانپور کے اندر ہے تو کاؤ کا, لیکن وہ سیڈلز کے لیے استعمال کرتے ہیں, جوتے بنانے میں اور جو زین بنانے میں, جو گھوڑوں ووڑوں کی گھوڑ سواری کی. مدراس میں مدراس کے اندر زیادہ تر لیدر جو ہے شیپ اور گوٹ کا ہوتا ہے. سافٹ, وہ مختلف استعمالوں کے لیے, گلوز کے لیے, سافٹ سکنس کے لیے استعمال ہوتا ہے. کیونکہ یہ جو موٹر سائیکل جیکٹ تھی اس کی لیے ہارڈ لیدر, موٹا لیدر کی ضرورت تھی, تو جو کہ کاؤ اور بفلو سے ملتا ہے, تو وہ کلکتہ میں ہوا کرتا تھا. تو شروع میں تو پہلے سال جو تھا میں نے چھوٹا سا کام کیا, لیکن میں کسی بھی پروجیکٹ کو الٹیمیٹلی گول بنا کے چلتا ہوں, اور میں اس میں ہائٹ پر پہنچنا ہوتا ہے, اس کو اچیومنٹ کے سینس کے اندر. تو وہاں پر ایک وقت وہ آیا کہ پہلے سال کے پہلے مہینے میں میں 200-300 جیکٹوں کا آرڈر کیا تھا, اور ایک وقت وہ تھا کہ میں $20 ملین کی وہاں سے جیکٹیں بنوا رہا. $10 ملین سے زیادہ کی جیکٹیں تو صرف وہیں سے بن رہی تھی. ایکچولی ہندوستان میں جیکٹ بنانا میں نے سکھایا ہے 80s کے اندر, اور مجھے جو ہے ان لوگوں نے لیدر کنگ کا خطاب دیا ہوا تھا. یہاں پر میں ہول سیلنگ کرتا تھا, ایکسل لیدر کو, کوپر اسپورٹس ویئر وغیرہ کو, لنڈن فوک کو, ممبرز اونلی, جو بڑے برانڈ نیمز تھے اس زمانے میں. تو ہماری سیلز تقریباً $20 ملین کی ہو جایا کرتی تھیں. تو 10 سال تک یہ کاروبار بڑی کامیابی سے میں نے چلایا ہے. اس کے بعد اس کاروبار میں بھی سیٹ بیک ہوا, اور وہ سیٹ بیک اس طرح ہوا کہ چائنا نے لیدر کی مارکیٹ کو اسٹڈی کیا, اور چائنا اس نتیجے پر پہنچا کہ لیدر کی مارکیٹ میں بہت پیسہ ہے. تو انہوں نے پگ اسکن کی جیکٹس جو ہے نا وہ انٹروڈیوس کی. انفارچونیٹلی جو عام امریکن شہری ہے اس کو لیدر کے بارے میں کچھ معلوم نہیں ہے, کس کھال کا ہے, کس کھال کا ہے, کیسا ہے. بس ان کو تو ایک لیدر ہے, لیدر سمجھے. اب وہ اس کی کوالٹی کیسی ہے, ڈیوریبلٹی کیسی ہے, کنسسٹنسی کیسی ہے, لیدر کی کون سے حصے سے بنا ہوا ہے اس جانور کے, ان کو کچھ معلوم نہیں. تو اس زمانے میں بھی اور آج بھی امریکہ میں جو درمیانے درجے کے اسٹور ہیں وہ صرف پرائس کانشیس ہوتے ہیں, اور ان کا جو مطمع نظر ہوتا ہے وہ ہوتا ہے کہ میکسیمم نمبر بیچ دی جائیں, چاہے شارٹ ٹرم کے لیے ہوں, لیکن میکسیمم نمبر بیچے جائیں. تو بہرحال میں نے لیدر میں الحمدللہ بہت بڑا کام کیا, اور پگ اسکن میں کام نہیں کرنا چاہتا تھا. میں بنیادی طور پر بے انتہا مذہبی آدمی ہوں. تعلیم جو ہے وہ آپ کو سوچنے کے طریقے سکھاتی ہے, اور آپ کے
ہورائزن کو براڈن کرتی ہے. جو میں نے تعلیم حاصل کی تھی آئی بی اے میں یا یہاں سینٹ جانز یونیورسٹی میں یا ہزاروں کورسز میں, وہ آپ کے مائنڈ کو ریفائن کر رہے ہوتے ہیں. اب انہوں نے یہ تو جو میں نے سیکھا تھا وہ تو میں نے کبھی اپلائی نہیں کیا, 2 + 2 = 4 تو نہیں کیا, لیکن ایک طریقہ, ایک سوچنے کا, ایک آپ کو ڈھالتی ہے تھیم, کانسیپٹ, آئیڈیا. جی کہ کس طرح آپریٹ کرنا چاہیے, کیا طریقہ کار ہوتے ہیں, دوسرے لوگ کس طرح آپریٹ کر رہے ہیں, آپ اس کو کیسے اپلائی کر سکتے ہیں. تو الحمدللہ اللہ میرے ساتھ اللہ میرے پر بہت مہربان رہا, اور میں اس پروجیکٹ کو چھوڑ کر بھی پھر نئے پروجیکٹ میں آ گیا. 97-98 تک, 96 میں, 95 کے آخر میں نے یہاں نیو یارک میں ایک فیکٹری اسٹیبلش کی, لیکن وہ کاسٹ افیکٹو نہیں تھی, اور اس میں میرا بہت نقصان ہوا, بہت بڑا نقصان ہوا, تک ملینز آف ڈالرز کا. تو وہ پھر میں گارمنٹ اور آؤٹر ویئر اور سب سے باہر آ گیا, کیونکہ اس میں ویریبلز اور ویریئنسز اتنے زیادہ تھے کہ میں ان سب کو کنٹرول نہیں کر پا رہا تھا. اس کے بعد میں نے ایک کنسلٹنٹ کے حیثیت سے کام کیا 1-2 سال, 1 سال کے قریب. وہاں پر مجھے یہ اندازہ ہوا کہ امریکہ میں میڈیکل ٹرانسکرپشن ایک بہت بڑا بزنس تھا اور ایوالو ہو رہا تھا. 98-99 میں یہ مجھے آئیڈیا ہوا. 99 میں نے ایک کمپنی اسٹیبلش کی جو اب PTC کے نام سے ہے. جی, تو اس میں بھی بڑے حیرت انگیز تجربات رہے. PTC نے میڈیکل ٹرانسکرپشن شروع کی تو کچھ ہمارے پاس چھوٹے چھوٹے 1-8 ڈاکٹر کے اکاؤنٹ تھے. پھر ہمیں اللہ کی مہربانی سے اور محنت سے ہماری ایک کانٹریکٹ ہاسپٹلس کے ملنے شروع ہو گئے. تو ایک دن میں ایک ہاسپٹل کو وزٹ کرنے گیا, لنکن ہاسپٹل نام ہے اس کا. تو وہاں ڈائریکٹر آف HMI کے پاس میں بیٹھا ہوا تھا, تو وہ کہہ رہی تھی کہ ڈاکٹر بڑی ناراض ہے, سرجن ایک بہت ناراض ہے اور کہہ رہی کہ کوالٹی اچھی نہیں ہے. میں کہا اچھا, ہم لوگ تو بڑی محنت سے اچھی کوالٹی دیتے ہیں, ایسا کیسے ہے؟ اتفاقاً وہ سرجن وہاں آ گئی اچھا اسی وقت, اور بہت اپسیٹ تھی, چھوٹی سی گوری. تو میں کہا 1 منٹ ٹھہرو, میں ذرا آفس فون کر کے معلوم کر لیتا ہوں. اس زمانے میں سیل فون وغیرہ عام نہیں تھے. تو میں نے آفس فون کیا, اور جو ہمارا ٹیکنیکل ہیڈ ہے چارلس ڈیمیلو, میں نے اس سے پوچھا چارلس کیا پرابلم کیا ہے اس ڈاکٹر کی؟ کہنے لگے اس کی کوالٹی آف وائس بہت خراب ہے اور اس کا ڈکٹیشن کا انداز بہت خراب ہے. میں نے کہا چارلس کیا یہ ممکن ہے کہ تم مجھے اس کا ڈکٹیشن سنوا دو اس وقت وہ یہاں ہے؟ تو اس نے کہا کہ ہاں یہ ممکن ہے. تو چارلس نے وہ ڈکٹیشن مجھے سنوایا. میں نے وہ ڈاکٹر کو ٹیلی فون دے دیا, اس نے فون کان سے لگایا, اور اس کے بعد اچانک اس کا چہرہ جو ہے نا وہ بالکل تبدیل ہو گیا اور سرخ ہو گئی, اور فون مجھے واپس دے کر کہنے لگی سوری آئی اپولوجائز. اس کو اندازہ نہیں تھا کہ وہ گفتگو کتنی تیزی میں اور کتنی رف انداز میں کرتی ہے. اور یہ جب اس نے خود سے اپنی آواز کو سنا تو اس کو یہ محسوس ہوا کہ یہ تو ناممکن ہے کہ کوئی اس کو ٹرانسکرائب کر سکے. یہ میرے لیے ایک اسی طرح کا تجربہ تھا کہ جس طرح مجھے ریاض کی اس مارکیٹ میں ہوا تھا کہ وہ کیلکولیٹر کے اوپر عربی. تو میں آفس واپس آیا اور میں نے چارلس سے کہا چارلس کیا یہ ممکن نہیں ہے کہ ہم کو اس طرح کی سافٹ ویئر ڈیولپ کریں جو کہ آواز کو لنک کر دے, ڈاکومنٹ جو ہم ٹرانسفر کرتے ہیں ان کو لنک کر دے. کہنے لگے مجھے تو معلوم نہیں ہے. ہمارے پاس اس زمانے میں مدراس میں ہمارا آفس تھا اور آج بھی ہے خیر, تو ایک سافٹ ویئر انجینئر ہوا کرتا تھا. تو میں نے اس سے بات کی تو کہنے لگے میں ٹرائی کر سکتا ہوں. تو ہمارے سافٹ ویئر انجینئرس نے ایک پلیٹ فارم بنایا ہے جس کو آج بھی ہم استعمال کر رہے ہیں. 12-13 سال گزر گئے, نیچرلی ہم اس کو اپ گریڈ کرتے رہے, ماڈرنائز کرتے رہے, لیکن بنیاد وہ واقعہ تھا. اور ہم نے ایک سافٹ ویئر ڈیولپ کی جو انٹریکٹیو پلیٹ فارم ہے, جس کے اندر جب ڈاکٹر ڈکٹیٹ کرتا ہے
तो वो हम वॉइस को कैप्चर कर लेते हैं डिफरेंट वेज में. एक डिक्टेशन है टेलीफोन के ज़रिए, ये फ़ोन्स के ज़रिए है, छोटे रिकॉर्डर होते हैं माइक्रोस के ज़रिए. किसी सूरत से हमें वॉइस को रिकैप्चर कर उसको हम कन्वर्ट करते हैं, प्रोसेस करते हैं, डिजिटाइज करते हैं. उसको फिर हम एक हमारी सॉफ्टवेयर है जो कि फ्लो ट्रांस PTC कहलाती है, हमारी प्रोप्राइटरी सॉफ्टवेयर है जो रजिस्टर्ड है, इंटरैक्टिव सॉफ्टवेयर है. उसके अंदर हम वॉइस को डाल देते हैं और सारे हॉस्पिटल्स और डॉक्टर्स को एक्सेस होती है नेचुरली विद पासवर्ड एंड सिक्योरिटी कोड्स के साथ, कि वो जब लॉग इन करते हैं तो वो अपने डॉक्यूमेंट्स को और अपनी जो डिक्टेशन उन्होंने दिया ना उसको वो ट्रैक डाउन कर सकते हैं. सुन सकते हैं कि भाई हमें नहीं, ना सिर्फ वॉल्यूम वो सुन सकते हैं कि इस वक्त डिक्टेशन किस स्टेटस में है. अभी डिक्टेट किया है तो वो लिखा हुआ आ जाएगा इन ट्रांसक्रिप्शन. फिर जब ट्रांसक्राइब हो जाएगा तो वो क्वालिटी कंट्रोल में जाएगा तो वो लिखा हुआ आ जाएगा, उस पर QA के पास है. उसके बाद कंप्लीटेड डॉक्यूमेंट आ जाएगा, उसमें लिखा हुआ. अब जब कंप्लीटेड डॉक्यूमेंट होगा तो इस प्लेटफॉर्म को एक ही वक्त में ट्रांसक्रिप्शनिस्ट भी यूज़ कर रहे हैं, डॉक्टर्स भी यूज़ कर रहे हैं, एडमिनिस्ट्रेटर भी यूज़ कर रहे हैं, क्वालिटी कंट्रोलर भी यूज़ कर रहे हैं और हम भी यूज़ कर रहे हैं. तो वो होता क्या है कि वो अपनी आवाज़ सुन सकते हैं, उस डॉक्यूमेंट को पढ़ सकते हैं, उसको एडिट कर सकते हैं, अपलोड कर सकते हैं. फिर हम इंटरफेसेस भी डेवलप करते हैं हॉस्पिटल्स के साथ और हमारी मशीनों की बात करने की. तो जो डिक्टेशन आते हैं उनको हम कन्वर्ट करने के बाद थ्रू द प्रोसेस फिर हम इंटरफेस के थ्रू हॉस्पिटल सिस्टम में जाकर डाउनलोड कर देते हैं. जी. तो ये आपकी कितने हॉस्पिटल होंगे आपके पास तकरीबन? हम कोई 90 के करीब क्लाइंट हैं जिसके अंदर बहुत सारे हॉस्पिटल हैं. जी, बड़े बड़े हॉस्पिटल भी हैं जिसमें से तो एक आप क्या व्हाई यू थिंक यू आर बेटर देन अदर? हम हर कस्टमर को सही समझते हैं और हम ये समझते हैं कि वो कस्टमर इज किंग. तो पहली बात ये हमारी कोशिश होती है कि अच्छी सर्विस दें. दूसरी बात ये कि जब हम प्रॉमिस करते हैं कि हम आपको 98% क्वालिटी देंगे तो हमें ये हम पर लाजिम हो जाता है कि हम उसको 98% क्वालिटी दें. तो वहाँ तक अचीव करने के लिए हमें उन डॉक्यूमेंट्स को ये एश्योर करना चाहिए कि डॉक्यूमेंट जो हैं थ्रू क्वालिटी प्रोसेस गुजरे हैं. तो हमारे यहाँ एडिटर्स हैं, सब एडिटर्स हैं, एडिटिंग के डिफरेंट प्रोसेस से गुजरती है ये फाइल और जब वो फाइनली कस्टमर को पहुँचती है तो वो एक्सेप्टेबल डॉक्यूमेंट होता है. हालांकि टेक्निकली लीगली हम पर वर्बेटम हमें ट्रांसक्राइब करना चाहिए लेकिन हम ग्रामर वगैरह को फिक्स कर देते हैं. और जी हाँ, और तो हम इसलिए बेटर हैं कि हमारी क्वालिटी पे एम्फेसिस है और कस्टमर की प्लेजर पे एम्फेसिस है. How many people log in at one time? Oh, there are hundreds of people can log in at one time. We have the highest possible connections. And your system is secure and Oh, absolutely. and follow the HIPAA rules? Oh, of course. We are HIPAA compliant. Actually, we taught HIPAA courses when HIPAA law came into being. And we are in secure location. अभी सैंडी आया था तो हमारे सिस्टम डाउन नहीं हुए थे. ये 9/11 के वाक़े के बाद हमारे सिस्टम डाउन नहीं हुए थे. हम सिक्योर लोकेशन पर हैं जहाँ मल्टीपल पावर बैकअप्स हैं, मल्टीपल लाइंस बैकअप हैं, मल्टीपल डेटा लाइंस बैकअप हैं. तो अभी आर इन वेरी वेरी सिक्योर सिचुएशन. I see. So इसमें आपके जो मेजर अकाउंट है वो हॉस्पिटल्स हैं. हॉस्पिटल हैं, हाँ. फिर हमारे पास जो सर्जिकल सेंटर्स हैं, फिर जो आपके रेडियोलॉजी के ग्रुप्स हैं. रेडियोलॉजी अब हम एक हॉस्पिटल है, नाम में किसी हॉस्पिटल का नाम नहीं लूँगा, आप समझते हैं बिजनेस प्राइवेसी के रूल्स की वजह से. एक हमारा एक हॉस्पिटल है जिसके लिए हम तकरीबन 1000 से ज़्यादा रिपोर्ट पर डे करते हैं. 1000 पर डे. 800 to 1000 रिपोर्ट्स पर डे करते हैं एवरेज डे में. बिग डील. I don't think so. But Making dinero?
मुझे दे रहा लेकिन हमारा टर्न अराउंड टाइम उसमें 2 घंटे है. 2 hours. Very big deal. Another big deal. 2 hours. 2 hours का हमारा टर्न अराउंड टाइम है. और हमने जो वहाँ स्टाफ डिप्लॉय किया हुआ है उससे अच्छा स्टाफ अमेरिका में अवेलेबल नहीं है. और वहाँ पर इन टोटल रिलायबिलिटी और कॉन्फिडेंस आप ये देखिए कि हमारा वो स्टाफ डायरेक्ट हॉस्पिटल के सिस्टम में जाकर वहाँ पर ट्रांसक्राइब करता है. अच्छा, वाह. जी. तो आई मीन आई थिंक आई एम वेरी. रज़ा साहब, एक जो सिलसिला बड़ा चल रहा है EMR जिसको देखो वो EMR के पीछे दौड़ रहा है, लेकिन मैंने सुना है कि EMR से लोग दाखिल हो रहे हैं फिर वापस बाउंस बैक हो रहे हैं. आपने बिल्कुल सही सुना. एक्चुअली हमने भी EMR पे बहुत दिन काम किया, डेवलपमेंट पे, और हमने एक कंपनी के साथ पार्टनरशिप की थी जिसके अंदर हमारे फाइनेंशियल लॉसेस तो कोई नहीं हुए, लेकिन हमारा टाइम बहुत लॉस हुआ 2-3 साल से ज़्यादा उसमें. ये एक बिल्कुल नई फील्ड है और EMR में जो कोशिश वो इलेक्ट्रॉनिक मेडिकल रिकॉर्ड है, EMR स्टैंड्स फॉर, फेडरल गवर्नमेंट के लॉ आए हैं कि एक सर्टेन पीरियड ऑफ टाइम तक, शायद 2017 तक या 4, मुझे एग्जैक्ट नंबर याद नहीं, हर जो मेडिकल रिकॉर्ड है उसको इलेक्ट्रॉनिक होना पड़ेगा. अच्छा, उसको प्रमोट करने के लिए फेडरल गवर्नमेंट $90,000 पर प्रैक्टिस दे भी रही थी कि आपका इन्वेस्टमेंट होगा तो आप डॉक्टर्स को कि आप वहाँ से पैसे ले सकते हैं. तो बहुत सारे डॉक्टर जम कर गए, लेकिन बदकिस्मती ये है कि जब कॉस्को जैसे जो कि फूड के होलसेलर हैं वो EMR पैकेज भेजने लगे तो इसका मतलब एक भेड़ चाल है कि पैसा घसीट लो. तो जो EMR की प्रोडक्ट है उसको डेवलप करने में टाइम नहीं लगा है सही, और उससे डॉक्टर्स के लॉसेस बहुत हो रहे हैं क्योंकि गलत कोडिंग हो रही है. आपने गलत ट्रांसक्राइब हो गया, प्रोसेस कुछ था, प्रोसीजर कुछ था, हुआ कुछ, वहाँ पर मेडिकेड ने क्लेम रिजेक्ट कर दिया. तो डॉक्टर जो है ना, ही हैज़ ऑलरेडी इन्वेस्टेड मनी, टाइम, पेशेंट को देख चुका है और पैसे मिल नहीं रहे. सर्जरी हो गई, जी, सर्जरी में खर्च चला गया. जी हाँ. कहाँ से? तो उनको प्रॉब्लम्स बहुत हैं EMR पैकेजेस के अंदर, और ऐसे ही स्पीच रिकग्निशन में भी बहुत प्रॉब्लम्स हैं. अभी स्पीच रिकग्निशन इंजन जो हैं 2 कंपनियों ने लॉन्च किए हुए हैं. हमने भी बड़ा इन्वेस्टिगेट किया, अनफॉर्चुनेटली अभी तक हम पहुंच नहीं सके हैं वहाँ. स्पीच रिकग्निशन में जो रेगुलर प्रैक्टिस होती है, जैसे कि एक्सरे पढ़ना है या कोई गिर गया, पैर टूट गया, तो रेडियोलॉजिस्ट के लिए बहुत आसान है, वो सेम चीज़ सेम तरीके से रोज़ कह रहा है. लेकिन हमारे एक हॉस्पिटल क्लाइंट है जिसके अंदर 80 डिफरेंट नेशनैलिटीज़ के डॉक्टर्स काम करते हैं, जिसमें अफ्रीका से लेकर और साउथ अमेरिकन और हिस्पैनिक एंड पाकिस्तानी एंड इंडियन एंड साउथ इंडियन एंड फिलिपिनोज एंड चाइनीज़. कोई L नहीं बोल सकता है, कोई R नहीं बोल सकता है, कोई X नहीं बोल सकता है. इस तरह की कोई अभी तक ड्रैगन की या किसी की सॉफ्टवेयर डेवलप नहीं हो सकी है जो सारी सिचुएशंस को टैकल कर सके. तो हो क्या रहा है, हॉस्पिटल्स और डॉक्टर्स जल्दी में पैसे बचाने के लिए स्पीच रिकग्निशन का इंजन ख़रीदते हैं. उसके बाद उससे ज़्यादा टाइम जितना वो डिक्टेट करने में लगाते हैं उससे ज़्यादा उसको अब एडिट करने में लगाते हैं. तो उनको प्रॉब्लम्स बहुत हो रही हैं EMR में भी और स्पीच रिकग्निशन. तो आपके कुछ ऐसे क्लाइंट है जो EMR से आपके पास वापस आए? जी, EMR से वापस आए. अभी कल परसों ही एक डॉक्टर की प्रैक्टिस है, बड़ा ग्रुप है, और कहाँ का, शायद वो जॉर्डन के ओरिजिन का है. अच्छा. और वो वापस आया. और नाज़रीन, आप भी माशाल्लाह देख रहे हैं कि किस तरीके से उन्होंने तरक्की की और किस तरीके से उन्होंने मुख्तलिफ मंजिलों से निकलते हुए ये पहुँचे, और जिनका जो ये ट्रांसक्रिप्शन का काम है, जो स्टेट ऑफ द आर्ट है, और बहुत ही, मैंने का ऑपरेशन देखा है, बहुत ही स्मूथ और बहुत ही यूज़र फ्रेंडली है डॉक्टर्स के लिए. इवन तो एथनिक हो, फिलिपिनो हो या जापानीज़ या अफ्रीकन, पाकिस्तानी, इंडियन, तमाम एक्सेंट को वो एब्जॉर्व करते हैं और एक सही एक्यूरेट रिपोर्ट जो है प्रोड्यूस करते हैं, ताकि वो कोई लीगल उसमें हर्डल ना आए, कुछ हिपर रूल्स ना उसमें आ जाए, कुछ और प्रॉब्लम ना हो. तो मैं समझता हूँ कि अगर आप कोई ऐसा बंदा इसको देख रहा है TV और नाज़रीन, और वो चाहते हैं कि एक
बेहतरीन ट्रांसक्रिप्शन हो, एक अच्छी रिपोर्टिंग हो, एक अच्छी रिकॉर्डिंग हो, आई थिंक दिस इज़ द बेस्ट कंपनी फॉर यू. और फिर ये अपने भाई की कंपनी, अपने ब्रदर की कंपनी है, वाई नॉट. तो नाज़रीन आप आइए एक तरह आगे चलते हैं थोड़ा. अब ये कुछ सेहत की तरफ आ गए. यानी कि कुछ लोग जो है जवानी में सेहत को देखते हैं, कुछ लोग आफ्टर 50 के बाद सेहत की तरफ रुजू करते हैं. यार ये भी कोई चीज़ है कि एक्सरसाइज करो, उससे दिल मजबूत होगा, खून रगों में दौड़ेगा और हशार बशार हो जाएंगे. तो इन्होंने एक कंपनी लॉन्च की है, रेट्रो फिटनेस. इट्स ए स्टेट ऑफ द आर्ट यूनिक कॉन्सेप्ट वेयर यू कैन हैव एक्सरसाइज वाइल यू वाचिंग टेलीविजन स्क्रीन ऑन योर ट्रेडमिल. इसके अलावा एक बैंक्वेट नुमा रूम होता है जहाँ पे कम से कम 80x80 का और मे बी 100x100 का ह्यूज स्क्रीन होता है जिसमें आप अपनी पसंद की फिल्में देख सकते हैं वाइल आप डूइंग कार्डियो. थिएटर होता है, थिएटर होता है बहुत बड़ा, ह्यूज प्रोफेशनल थिएटर होता है. तो आइए बात करते हैं रेट्रो फिटनेस के बारे में कि वो किस नैच पे और कहाँ जा रहा है. आपने माशाल्लाह यू लेदर किंग भी रहे आप, और आप माशाल्लाह ट्रांसक्रिप्शन किंग भी बहुत जल्दी हो जाएंगे, यू नो, और अब आप फिटनेस के गुरु भी बनने वाले हैं. सीधे नहीं. तो ज़रा ये रोशनी डालें कि ये रेट्रो फिटनेस क्या है और कब और कैसे और क्यों आपने स्टार्ट की. हाँ साहब, रेट्रो फिटनेस जो है एक कंपनी है और उसकी हमने फ्रेंचाइजेज ली हैं. इसमें एक्चुअली क्रेडिट जो जाता है वो मेरे बेटे को जाता है. मेरे बेटे का नाम अहमद रज़ा काज़मी है. उसने भी 2 दफ़ा MBA किया है पेश यूनिवर्सिटी से माशाल्लाह. वो मेरा पार्टनर है हर बिज़नेस में और मैं उसका पार्टनर हूँ तकरीबन सब बिज़नेसेस में. उसकी सारे बिज़नेस में नहीं हूँ और मैं होना नहीं चाहता इसलिए नहीं हूँ. लेकिन रेट्रो फिटनेस का कॉन्सेप्ट उसने एक्सप्लोर किया. Ahmed Raza, how are you? Good, thank you. How are you? Pretty good, mashallah. I've seen your retro fitness club. I'm very excited. I'm like a worm of the club. Okay. I have to be in the club 6 in the morning till 8 o'clock, 9 o'clock. So you And I like really enjoy. If I miss the club, I feel very bad all day. that's good. Oh, Yeah. Definitely the very big opportunity. I spoken to Dad and he was explaining about Retro Fitness Club. He called me several times, but the thing is, seeing is believing. I have to see physically the club. okay. And I seen that. You were there. What did you think So, of it? I think it's a really very neat concept. You know, Okay. in the American language, say cool concept. Okay. It's a very cool concept and I like it. You know, the price is right, $19-20. You can beat that, including the free training and all the juices and child care service and state of the art equipment. And I really love equipment. You know, Okay. the new equipment is coming, very state of the art, very easy to use and harmless. So would you please explain to our audience Okay. what is the Retro Fitness Club and why the people have this franchise, why the people should be in this business, and how you feeling. Now you have a 3 franchise already That's correct. and you increasing inshallah day by day. Inshallah. Assalamu alaikum. My name is Amr, and I am a Retro Fitness franchisee and owner. We just opened up our 3rd club in New York City, and I was asked to explain what the concept of the club is. I'm sure many of you are familiar with the gym industry and working out. Many people make New Year's resolutions to lose weight, get in shape. So I'm sure many of you have made that resolution and hopefully are sticking to it. Retro Fitness is a concept that started a few years back, based out of New Jersey. A concept where the founding owners wanted to start a club that gave you a high-end experience, but at an affordable price. As many of you know, there's many clubs out there that offer many amenities, but some of them are priced very high. And unfortunately, what happens with most of us is we do join a gym. Initially, we go out many times. The first few times, we'll go work out, but then we get busy with our daily lives, and our gym membership keeps accruing every month. It could be anywhere from $69, $79 to $200 a month. And that can all add up after a year or 2 years. So what Retro Fitness did is come up with a concept where they provide you the same high-end experience using high-end equipment from the top manufacturers around the world with the latest equipment and technology, but all for a very valuable price of $20 a month. What the gyms offer are a very, as you can say, retro cool atmosphere with
very bright colors that are motivational to working out. The gym offers such amenities as a juice bar, tanning, childcare, free weights, boxing. But I guess one of the things that really makes it very distinctive and sets it apart is we also have a movie theater in our gym. I know it might sound strange, but the movie theater is called the cardio theater. So what the cardio theater is actually a large screen and a dark room where you would go in and you can do your cardio either in an elliptical, or on a treadmill, or a Stairmaster, and on the privacy of watching a movie at the entire time. A lot of people like this experience because a lot of people are conscious of their body and they don't want to be around other gym members. So what the Retro Movie Theater provides them is a private place while they're in a dark area where they can watch a movie while they're working out. We show a new movie every day at the club. So many members come there to watch movies and work out at the same time, and they end up actually working out longer than they even expected. Another interesting item that we do provide that is unique to our club is something called Retro On Demand. Many clubs offer classes, as you may be well aware. We offer live classes also, such as Zumba, kickboxing, spin. But many times, due to our busy schedules, we might not be able to make a class because the classes are usually situated between 4 to 8 or 9 o'clock. But if you're working late or you can't make it a certain night, you can't get an instructor then. What the Retro On Demand room provides you is you can go there at any time. Some of our gyms are 24 hours, as is one of our gyms in Queens. And you can go in middle of the night, 10 o'clock at night, 3 o'clock in the morning, and actually choose your class. Out of approximately 60 classes that involved core, Zumba, spin, you pick a class and a movie screen comes down with professional trainers and instructors pre-recorded where you can take a class one-on-one on private. So that's another, so we're always looking for interesting concepts, interesting ideas, something cutting edge, always adding new equipment. We provide, as I said before, a juice bar. We have live trainers in the class and in the gym also that provide training. So it's basically providing a very high-end experience for a very cost-effective price. If you ever get a chance to visit Retro Fitness, most of them are located on the East Coast, but we are expanding out in California and the Midwest. It's a great business model. It's great for the customers and for anybody looking to expand into a new arena, a new business. How much the cost is putting together one fitness club? The cost, it varies because depending on what area you might be opening up on, because a lot of construction costs take into account and real estate costs. But the average cost to open up a club can be anywhere from $1.2 million to $2 million, approximately in that range, once again, depending on location and the size of location. The club can vary anywhere from 9,000 square feet up to 20,000 square feet. But our average clubs are around 15,000 square feet. 15,000? Yes, that's correct. Okay. And what is the cost of the equipment? The equipment cost is bundled into that amount that I gave you. That includes all construction equipment. Once again, the equipment cost will vary also depending on the size. Obviously, the larger club will require more equipment. The smaller clubs requiring less equipment. But that equipment cost is part of the $1.2 to $2 million. But the cost alone of the equipment can be anywhere from about $250,000 to $400,000. I see. If the bank is easy to loan on that? Oh, well, banks are never easy to get loans on anything, but it is. You can go through traditional financing, but the SBA is SBA approved. So if someone was going for financing, they can go through the SBA because the franchise is SBA approved. Thank you very much, sir. Thank you so much. Thank you. आप क्या देखते हैं पाकिस्तान की सूरत-हाल कब सुधरेगी? सर, पाकिस्तान से बहुत मोहब्बत है खान साहब, कराची से बहुत मोहब्बत है। मेरी नौजवानी कराची में गुजरी और मुझे वो दिन भी याद है कि जब कराची में सड़कें धुला करती थी, म्यूनिसिपल कॉरपोरेशन सड़कें धोने आया करती थी। एक यानी रोशनियों का शहर था, उरुसुल बलाद कहलाता था और छोटा सा शहर था। जब मैं कराची छोड़कर आया था 45 लाख की आबादी थी, अब 1 करोड़ 80 लाख की है। अब वो गया दहशतुल बलाद। अब वो दहशतुल बलाद आपने ये नया नाम दिया, मैं पहली दफ़ा सुना। लेकिन ये कि हालात उस वक्त तक नहीं सुधर सकते, किसी कौम के हालात बाहर से कुछ सुधारने नहीं आता। तालीम पर तवज्जो देनी होगी, रोज़गार फराहम करना होगा,
اب یہ دونوں وہاں کام ہو نہیں رہے. اب بدقسمتی یہ ہے کہ تعلیم کو بھی طبقات میں تقسیم کر دیا. پیسے والے کی تعلیم الگ ہے. ہمارا زمانہ تھا ہر محمود سمجھے ہر آدمی جو ہے نا ایک ہی طرح کی تعلیم حاصل کرتا تھا سوائے چند بچوں کے جو کراچی گرامر اسکول جایا کرتے تھے, اور اتنی اچھی تعلیم تھی. ایک ہی صف میں کھڑے ہو گئے. محمود و ریاض تھا. مجھے یاد ہے آئی بی اے کے اندر جب میں جاتا تھا تو میرے ساتھ زاہد بشیر تھا, خالد بشیر تھا, میاں امین میاں بشیر والے, حبیب بینک کے لڑکے جو اولادیں تھیں, سب ایک ہی طرح کے ایک ہی تعلیمی بیک گراؤنڈ سے آئے تھے. اب بڑا افسوس ہے, بڑا صدمہ ہے. فارغ الاوقات میں کیا کرتے ہیں؟ سر فارغ اوقات کوئی نہیں ہوتا. ہے نہیں آپ کے پاس؟ پڑھنے کا بہت شوق ہے. آپ کو تھوڑا بہت اندازہ ہوا ہوگا. لکھنے کا بہت شوق ہے. تو فارغ وقت جی میں یعنی بس ایکچولی کالم لکھتا ہوں. آپ کالم ہی لکھنے میں میں یہ کر لیتا ہوں کہ یہ بھی بہت بڑی ذمہ داری ہے. جی ذمہ داری ہے. سفیر پاکستان دیکھتے ہیں؟ جی بالکل دیکھتا ہوں ہمیشہ سے. تقریباً 7-8 سال ہو گئے. پہلے آپ کسی اور چینل پہ ہوا کرتے تھے, پھر آپ جیو پر آ گئے. میں آپ کو فالو کر رہا ہوں برابر سفیر پاکستان, اور اس میں آپ نے بڑے اچھے لوگوں سے ملاقات کرائی ہے اور بڑے اہم لوگوں سے ملاقات کرائی ہے, اور بڑے انسپریشنل پروگرام دیکھے ہیں, اور جن طرح لوگوں نے ترقی کی ہے اس سے بڑا انسپائر ہوا ہوں میں لوگوں سے. کمیونٹی ترقی کر رہی ہے. اب میرا خیال یہ کہ ہم لوگوں کو بھی کچھ کمیونٹی کو دینا چاہیے. بالکل بالکل. سر جانے سے پہلے چاہوں گا 1-2 شعر سنا جائے تاکہ پھر آپ سے خداحافظ کہیں اور پھر آپ کے ریٹرو سینٹر دیکھیں. سر دیکھیے شعر تو میں آپ کو محسن بھوپالی کے قطر سناتا ہوں, اور یہ جو ہے محسن بھوپالی نے 50s میں کہا تھا. تلقین اعتماد وہ فرما رہے ہیں آج, راہ سفر میں خود جو کبھی معتبر نہ تھے. نیرنگی سیاست دوراں تو دیکھیے, منزل انہیں ملی جو شریک سفر نہ تھے. اب آپ دیکھ لیجئے پاکستان کے حالات کس قدر بالکل پرفیکٹ ہے. اور ایک شعر سر اور ہے ادم صاحب کا, وہ سب کے لیے ہے. اے ادم سب گناہ کر لیکن, اے ادم سب گناہ کر لے, اے ادم سب گناہ کر لیکن, جی دوستوں سے ریا کی بات نہ کر. دوستوں سے ریا کی بات نہ کر, جو بڑی عام ہے آج. بس اب سچائی اور سچ بولنا اور دوستوں کے ساتھ محبت خلوص اور ریاکاری سے الگ کر کے آپ زندگی گزاریں گے تو بڑی خوبصورت زندگی ہے. اگر ریاکاری کو چھوڑ دیں, اپنے آپ سے محبت نہیں دنیا سے محبت کرنا سیکھیں, اطراف میں محبت. ناظرین تو یہ تھے جناب احتشام رضا کاظمی صاحب, سی او چیئرمین PDC, اور بڑی اچھی گفتگو رہی انشاءاللہ, اور یہ بہت اچھے سوز فون ہیں انشاءاللہ. ڈیورنگ دس پروگرام ہم ان کی کچھ انسرشن رکھیں گے اس کے اندر, تو وہ بھی آپ کو سماعت ہوگی انشاءاللہ. کے ساتھ ہی آپ کے سامنے جانا چاہوں گا. رضا کاظمی صاحب بہت بہت آپ کا بہت بہت شکریہ خان صاحب, اور آپ سب لوگوں کا بھی بہت بہت شکریہ کہ آپ نے یہ سما خراشی برداشت کی. اور میں امید کرتا ہوں کہ آپ میری زندگی سے کوئی سبق سیکھیں گے, اور ایک سبق ہے کہ گول بنائیں اور اس کو حاصل کرنے کی کوشش کریں. تھینک یو ناظرین. تھینک یو ویری مچ. خدا حافظ. خدا حافظ. Assalamu alaikum. Ladies and gentlemen, I would like to invite you to Dream America Expo 2013 on March 9, 2013. This is an event proudly presented by Pakistan American Chamber of Commerce. Please be there. Thank you. بالکل صحیح کہا عارف صاحب نے. یہ پہلا موقع ہے کہ ایک بہت بڑی ایگزیبیشن جو ہے آرگنائز کی جا رہی ہے پاکستان امریکن چیمبر آف کامرس کے بینر تلے نارتھ بیری فارم ہوٹل میں. یوز ٹو بی نون ایز بیورو پارک ہوٹل. اس کے بڑے ہال میں 30 سے 40 سے 50 بوتھ ہوں گے جہاں پہ انٹرٹینمنٹ ہوگا, فوڈ کورٹ ہوگا, اور مائناز فن پیش کیا جائے گا. وہاں پہ ایونٹ ہوگی, ایوارڈس ہوں گے, وہاں پہ ریفرل ہوں گے, بہت کچھ آ رہا ہے. اور میں سمجھتا ہوں کہ وہاں پہ اس موقع پہ چیمبر آف کامرس جو ہے مختلف سیمینار بھی کر رہا ہے, جس میں امیگریشن ہے, اکاؤنٹنگ ہے, آن لائن بزنس ہے, اس قسم کے پروگرام ہو رہے ہیں. یہ سارا دن کا پروگرام ہے. صبح 10 بجے سے لے کے 4 بجے تک یہ پروگرام جاری رہے گا, اور شام کے اندر ایک نہایت ہی شاندار بینکویٹ ڈنر ہے جہاں پہ ایوارڈ سیرمنی ہے, انٹرٹینمنٹ ہے, اور ملک کے مائناز کی نوٹ اسپیکرز آ رہے ہیں
جو مختلف موضوع پر بات چیت کریں گے کہ ہاؤ ٹو ڈو بزنس امریکہ, فرینچائز, ہیلتھ کیئر اور آن لائن بزنس. سو پلیز بی دیئر اینڈ میک دس ایونٹ اے گریٹ سکسیز. Dream America Expo 2013. Be there. Kandahar Afghan and Arabian Restaurant, a fine dining Mediterranean cuisine with a large variety of mouth-watering delicacies suiting your taste and mood, including chicken, lamb, fish platters, combo platters, fresh and juicy sizzling gyros, and kids menu. Best in New Jersey, the first one on Oak Tree Road. Sharmar Group of Restaurants. For detail, please contact Kandahar Afghan and Arabian Restaurant, Oak Tree Road, Island, New Jersey, 732-283-0900. ناظرین, تو آپ دیکھ رہے تھے اپنا پسندیدہ پروگرام سفیر پاکستان. میں نے پہلے بھی کہا ہے کہ آپ ہمیں سلائڈ شو بھیجیں. اگر آپ ویڈیو نہیں بنا سکتے ہیں, اپنے فوٹوگراف بھیجیں ہمیں اور اس کی فائل بنا کے بھیجیں, زپ فائل, اور لکھیں کہ یہ پروگرام کب اور کہاں ہوا اور کیوں ہوا, تو تاکہ اس کو ہم اپنے پروگرام میں شامل کر سکیں. اس کو ہم اپنے پروگرام میں شامل کر سکیں. اس کے علاوہ ہم نے ایک اور بھی اپنا پروجیکٹ نکالا ہے کہ اگر آپ کسی کو کانگریچولیٹ کرنا چاہتے ہیں تھرو ٹیلی ویژن, تھرو جیو ٹی وی سفیر پاکستان, تو ہم سے رابطہ قائم کریں. ہم مبارکباد دیں گے برتھ ڈے کی, ویڈنگ کی, گریجویشن کی, کوئی بھی کانگریچولیشن یا کوئی بھی مبارکباد دینا چاہتے ہیں, آپ سفیر پاکستان کا پلیٹ فارم یوز کر سکتے ہیں. ہمیں ای میل بھیجیں, ہمارا ای میل دیکھ رہے ہیں, ہمارا فون نمبر دیکھ رہے ہیں, ڈیٹیل بھیجیں کہ کس کو کانگریچولیٹ کرنا ہے. ہم اس کی پٹی بھی چلائیں گے اور اس کا سلائڈ بھی لگائیں گے. ناظرین, تو یہ تھا آج کا پروگرام. اس کے ساتھ ہی آپ کا میزبان وقار علی خان آپ سے جا چاہے گا. اللہ حافظ. پاکستان پائندہ باد.